السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيا حال ہیں؟ خیر وافیت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک، امید ہے خیر وافیت سے ہوں گے. سو آج ہم لوگ کھیل رہے ہیں ٹی ڈی ایم ایم ٹو فور ٹو ورسز ٹو، اپنے دوستوں بھائیوں سے فرینڈلی میچ ہے بس ایسے شغل میلے میں. تو آپ لوگ انجوائے کریں پورا، ان شاء اللہ پورا دیکھیں. اور کائنڈلی کہنا تھا کہ ان شاء اللہ اس ویڈیو میں ایک رائل پاس کا گیو اوے ان شاء اللہ اسٹارٹ آف دا سیزن مل جائے گا. تو کائنڈلی بس کہنا یہ کہ آپ لوگ اپنی کریکٹر آئی ڈی ضرور مینشن کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو پہ لائک لے کے آئیں، اور انشاءاللہ عز و جل کسی خوش نصیب کو سیزن سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی آر پی گیو اوے کر دیا جائے گا. چلو چلو چلو. Your vessel walked out. I'm playing.